زمانے میں جانے جانے نگاہیں رکھتا ہوں تمہیں کو دیکھ رہا ہوں، حسین دیکھے جمیل دیکھے بس ایک تجھ سا تمہیں کو دیکھ رہا ہوں، اگرچہ اس گلشن جہاں میں ہزاروں گل ہیں برنگ دی کر، ولے کی خوشبو بروح پرور ستا مہکتا تمہیں کو دیکھا، سلام اس پر کہ جس نے بے قصوں کی دستگیری کی، سلام اس پر کہ جس نے بادشاہی میں فقیری کی، سلام اس پر وطن کے لوگ جس کو تنگ کرتے تھے، سلام اس پر کے گھر والے بھی جس سے جنگ کرتے تھے، سلام اس پر کے جس کے گھر میں چاندی تھی نہ سونا تھا، سلام اس پر کے ٹوٹا بوریا جس کا بچھونا تھا، سلام اس پر جو سچائی کی خاطر دکھ اٹھاتا تھا، سلام اس پر جو بھوکا رہ کے اوروں کو کھلاتا تھا، سلام اس پر جو امت کے لیے راتوں کو روتا تھا، سلام اس پر جو فرش خاک پہ جاڑے میں سوتا تھا، سلام اس پر کہ جس نے چاند کو دو ٹکڑے فرمایا، سلام اس پر کہ جس کے حکم سے سورج پلٹ آیا، تیرے بارے تیرے شاطن بشر اچھے نہیں لگتے، تیرا سایہ نہ ہو جن پر فسر اچھے نہیں لگتے، تیرے اصحاب سے مجھ کو محبت کیوں نہ ہو آقا، کسے اونچے گھنے ٹھنڈے شجر اچھے نہیں لگتے، اے رب کریم اپنے کریمان کرم سے اس قوم کو پھر شوکت صدیق عمر دے، اپنوں کے لیے دل عثمان عطا کر، غیروں سے نمٹ نہ ہو تو ہے ترک جگر دے، شہید عالم چ منزل بود شب جائے کہ من بودم، بہر صورت سے بسمل بود شب جائے کہ من بودم، پری پیکر نگارے سب جو قدے لال رخ سارے، شراب آفتے دل بود شب جائے کہ من بودم، خدا خود میر مجلس بود اندر لا مکان خسرو، محمد شمع محفل بود شب جائے کہ من بودم، مزد دوہور وما اتین بمثلہی، ولقد اتا فعجسن عن نزرائیہی، ما امتحت محمدم بمقالتی، ولكن مدحت مقالتي بمحمد، ارجى النبي الى السماء بلغ الاولى بكماله، مثل الحبيب اذا اتى كشف الدجى بجماله، اجل اللسان عن السنا حسنت جميع خصاله، نامش محمد مصطفى صلوا عليه واله. قابل ستعظیم و تکریم واجب الاحترام قابل قدر علماء کرام ارباب خاص و عام بزرگوں دوستوں اور بھائیوں، چوک اعظم کے حضور روشن ضمیروں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اس منبر و محراب کے وارث، اکابر و اسلاف کے علم و فضل کے امین، فاضل جلیل عالم لبیب حضرت اقدس حضرت مولانا قاری سمیع اللہ ربانی صاحب دامت برکاتہم العالیہ، ان کی محبت بنی پرخلوص دعوت بھی اللہ تبارک و تعالی نے آپ حضرات سے ملاقات کا موقع عطا کیا ہے. دعا کریں مالک قدیر
हम सब की हाजिरी अपनी दरबार में कबूल और मंजूर फरमाए। दिल से दुआ करें अल्लाह शरा सदर और सेहत के साथ जो कुछ मेरा मालिक मेरे और आप सब के लिए पसंद करे, अल्लाह वो जुमले मेरी जबान से कहलवाए, उसके बाद हम सबको सुन के समझ के उस पे अमल करने की तौफीक अता फरमाए। मुझे हजरत ने जो मखसूस उनवान दिया है मैं उसी हवाले से चंद बातें आप हजरात के सामने अर्ज करूंगा। काबिल तवज्जो ज़ौक और मोहब्बत से आप मेरी गुफ्तगू को समाप्त फरमाएंगे और जब भी बात समझ आए अल्लाह की रजा के लिए सारे दोस्त मोहब्बत के साथ मिलके कहेंगे सुभानअल्लाह। क्या फरमाएंगे भाई? अल्लाह राजी हो। मैं उम्मीद करता हूँ आप इसी तरह मुझे मोहब्बतें देंगे और मैं चंद मिनट जरूरी बातें आप हजरात के सामने अर्ज करूंगा। काबिले कदर दोस्तों और बुजुर्गों, बास चीजें अकली होती हैं और बास चीजें नकली होती हैं। बास चीजों का सबूत कुरान और सुन्नत से है और बास वो हकायक होते हैं कि इंसान अकले सलीम से सोचे तो शकीकत का इतराफ किए बगैर इंसान नहीं रह सकता। अल्लाह तबारक व तआला ने इंसानियत की हिदायत के लिए जनाब आदम अलैहिस्सलाम से लेकर मेरे और आपके महबूब पैगंबर तक 124,000 अंबियाए कराम को इस दुनिया में मबऊस फरमाया। जो सिलसिला नबुव्वत जनाब आदम अलैहिस्सलाम से चला उस सिलसिले की आखिरी कड़ी हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। मेरे आका अलैहिस्सलाम के बाद अब सुबह कयामत तक इमामुल कौनैन की रिसालत और नबुव्वत का राज रहेगा। दुनिया में किसी नए नबी की ना कोई जरूरत है ना कोई जगह है। अंबियाए साबिकीन को अल्लाह तबारक व तआला ने मखसूस नशिस्तों पे भेजा, मखसूस इलाकों में भेजा है, लेकिन जब आमिना के दुर्रे यतीम इस दुनिया में तशरीफ लाए अल्लाह तबारक व तआला ने मेरे आका को आलमगीर नबुव्वत दे के भेजा, आलमगीर शरीयत दे के भेजा, बल्कि मैं यूं कह दूं तो भेजा नहीं, ताकत सरा से लेके अंशे मुअल्ला तक, शर्क से गर्ब तक, शमाल से जुनूब तक, जहां जहां तक अल्लाह तबारक व तआला की खुदाई है वही वही तक अल्लाह ने आमिना के दुर्रे यतीम को रिसालत और नबुव्वत से सरफराज किया। सुभानअल्लाह, जरा जोर से सुभानअल्लाह। मेरे आका के बाद अगर कोई आदमी नबुव्वत पे डाका जरी करने की कोशिश करता है, हकीकत यह है कि ऐसी जसारत करने वाला
ناپاک سوچ کا مالک ہے، ناپاک ذہن کا مالک ہے۔ اگرچہ عقل مند ہوتا اللہ کے پیغمبر کی ختم نبوت پہ کبھی بھی ڈاکہ زنی کرنے کی کوشش نہ کرتا، لیکن بعض چیزیں ایسی خصوصیات ہیں جو اللہ تبارک و تعالیٰ نبوت کو ادا کرتا ہے۔ دنیا میں کسی غیر نبی کو اللہ یہ خصوصیت ادا نہیں کرتا۔ بعض چیزیں نبوت کا ہی خاصہ ہے جو اللہ کسی غیر نبی کو ادا نہیں کرتا۔ ان میں سب سے پہلی چیز اللہ تبارک و تعالیٰ جسے نبوت کے لیے قبول کرے، اللہ جس کے سر پہ تاج نبوت سجائے۔ عقیدے کی بات ہے، نوٹ کرنا، نبی اللہ کا چناؤ ہوتا ہے، نبی اللہ کی مشیت سے آتا ہے، نبی اللہ کا انتخاب ہوتا ہے۔ دنیا میں کوئی آدمی اپنی مرضی سے نبی نہیں بن سکتا، بلکہ نبی وہ ہوتا ہے جس کا انتخاب اللہ کرے۔ نبوت اللہ کا انتخاب ہے، نبوت اللہ کی مرضی کا نام ہے، نبوت اللہ کے چناؤ کو کہتے ہیں۔ اور یہ بھی محبت کی بات عرض کرتا ہوں، سبحان اللہ، کہہ سبحان اللہ، ماشاء اللہ، توجہ کریں گے، میری بات آپ کو سمجھ میں آ رہی ہے؟ سبحان اللہ، زیادہ شور تو نہیں، سبحان اللہ، زبان میں تیزی تو نہیں، کوئی ایسا معاملہ ہو تو مجھے بتا دیجیے گا۔ میں سفر کر کے آیا ہوں اپنی بات آپ کے قلوب و اذہان میں اتارنے کے لیے، اور اگر میری بات جذبات کی نظر ہو گئی یا شور شرابے کی نظر، میرے آنے کا فائدہ نہیں رہے گا۔ توجہ کریں بھائی، میں عرض سے کر رہا تھا کہ نبوت اللہ کی مرضی کا نام ہے، نبوت اللہ کے چناؤ کا نام ہے۔ دنیا میں کوئی آدمی اپنی ذاتی مرضی سے نبی نہیں بنتا، اور اللہ کے چناؤ کا انداز بڑا نرالا ہوتا ہے۔ اللہ بغیر ماں اور باپ کے پیدا کر کے آدم کے سر پہ تاج نبوت سجائے، اللہ کے چناؤ کا انداز بڑا پیارا ہے۔ اللہ بغیر باپ کے پیدا کر کے حضرت عیسیٰ کے سر پہ رسالت کا تاج رکھے، اللہ کے چناؤ کا انداز بڑا پیارا ہے۔ جس محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ دنیا چھوڑ کے جا رہی تھی، بگانے تو درکنار، اپنے بھی اللہ کے پیغمبر کی بات ماننے سے انکار کر رہے تھے، سگر چچا ہے جو اللہ کے پیغمبر کے سامنے زمین پہ ہاتھ مارتے اور مار کے اللہ کے پیغمبر کی طرف جو اچھالتے کہتے، تب اللہ کا یا محمد الحاظ جماعتنا نقل کفر کفر تباشر، جس کے جواب میں قرآن آیا تب پتی ادا ابھی لا بیوم تب ماغنا الومالو وما قسم۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کے چناؤ کا انداز بڑا پیارا ہے، جسے اپنے بھی نہیں مانتے تھے اللہ نے اس کے سب پہ ختم نبوت کا تاج رکھا ہے۔ جو کاظم کے سنیو عقیدے کی بات نوٹ کرنا، نبوت
قرآن محبت سے کہتے ہیں. نبی کو کون چنتا ہے؟ زور سے بولیے. نبی کا انتخاب کون کرتا ہے؟ اپنے عقیدے کی بات درج کرنے لگا ہوں دل پہ لکھنا. جس کا انتخاب رب کرے, نوٹ کرنے کے بعد, جس کا انتخاب اللہ کرے, اللہ کے انتخاب میں عیب نہیں ہوتا. اللہ کے چناؤ میں عیب, زور سے بولیے, اللہ کے چناؤ میں عیب, کسی قسم کا عیب نہیں. نہ نبی کی ذات میں ہے, نہ نبی کی نسبت میں ہے, نہ نبی کے جلانے میں ہے, نہ نبی کے جلانے میں ہے, نہ نبی کی اولاد میں ہے, نہ نبی کے صحابہ میں ہے, نہ نبی کے گھر والوں میں ہے, نہ نبی کی بیویوں میں ہے, نہ نبی کے ساتھیوں میں ہے. نبی کا انتخاب اللہ کرتے ہیں. عقیدے کی بات ہے, نوٹ کرنا. جس کا انتخاب رب کرے, اللہ کے انتخاب پہ کسی قسم کا عیب نہیں ہوتا. اللہ کے انتخاب میں عیب نہیں ہوتا. انسان بزدل ہونا تو یہ عیب ہے. آپ تو بڑا دلیر ہیں لیکن بچے ڈرپوک ہیں, عیب ہے. آپ تو بڑا بہادر ہیں لیکن جو اس کے دوست ہیں نا یار, وہ بڑے ڈرپوک ہیں, عیب ہے. اللہ کا انتخاب بے عیب ہوتا ہے. آپ کی توجہ نہیں, میں کیا کہہ رہا ہوں. صحابہ فرماتے ہیں, بخاری کی روایت ہے, مدینہ میں خوف و آراز کی آوازیں آنے لگی. صحابہ کرام اپنے گھروں سے نکلے, تلواریں لے کے رات کا وقت ہے, اور جب خوف کی آوازوں کی طرف نبی کے صحابہ مل کے جماعت اور جتے کی صورت میں دوڑے, تو صحابہ نے کیا دیکھا؟ مخالف سمت سے اکیلے اللہ کے پیغمبر ہاتھ میں تلوار لے کے واپس آ رہے تھے. صحابہ نے پوچھا, یا رسول اللہ آپ کہاں تشریف لے گئے؟ میرے آقا نے فرمایا, میرے یارو, جانسارو, وفادارو, آسمان رشتو, ہدایت کے ستارو, جاؤ جا کے میٹھی عید کرو, محمد حالات کی تحقیق کر چکا. نبی میں عیب نہیں ہوتا. بولو, نبی میں عیب نہیں ہوتا. بزدل ہونا یہ ذات نبوت کا عیب ہے. کہ آپ تو بڑا بہادر. میں جملہ عرض کرتا ہوں, سارے یاروں کے تو کہنے ہی کیا, پوری دنیا کفر مل جائے, ایک علی کی عظمت اور جرت کا مقابلہ نہیں کیا. آپ نے مرہم کا نام سنا ہوگا, بولتے ہی نہیں. سبحان اللہ. مرہم کا نام سنا ہوگا, کہتے ہیں بڑا بہادر تھا. ربانی صاحب کتابوں میں لکھا ہے کہ دو اونٹوں کا ناشتہ کرتا تھا. اللہ, دو اونٹوں کا. میدان میں اللہ کے پیغمبر کے ایک غلام حضرت علی المرتضیٰ کا مقابلہ کرنا پڑ گیا. ایسا کر اور اتنا جسیم کریا جوان, جب چل کے میدان میں آیا یوں لگتا تھا جیسے کوئی ہاتھی آ رہا ہو, ہاتھی. اور جب اللہ کے پیغمبر کے علی کے سامنے آ کے کھڑا ہوا تو موازنہ بڑا عجیب تھا. یہ مرہم کھڑا ہے اور یہ جناب علی کھڑے. سبحان اللہ, سبحان اللہ, سبحان اللہ, سبحان اللہ. یہ مرہم ہے اور یہ جناب علی ہے. اور میں ایک اور بات بھی عرض کرتا چلا جاؤں, علی کون ہے؟ یہودی کی دیوار بنا رہے تھے, دوپہر کا وقت ہے, دیوار کے سائے میں بیٹھے, کپڑا کھولا, روٹی نکالی, جن کے گھر کئی کئی دن چولہا نہیں جلتا تھا, مجھے نہیں پتا وہ پرسوں کی روٹی ہے, ترسوں کی روٹی ہے, کتنے دنوں کی روٹی. علی نے وہ روٹی کھولی اور لقمہ توڑ کے منہ میں ڈالا, چبانا شروع کر دیا. سوکھی روٹی کا لقمہ علی کو چباتے ہوئے چہرے پہ پسینہ آ گیا. ایک لو جوان چلتے ہوئے آیا جناب علی کے پاس. علی کی جرات کے چلتے سنے تھے, علی کی بات کے چلتے سنے تھے. آ کے پوچھتا ہے نوجوان, ذرا مجھے بتا کہ پیغمبر کا شیر علی کون ہے؟ حضرت علی نے
آپ ٹھیک جگہ پہ پہنچے ہو, علی میں ہوں. سبحان اللہ. بندہ کہے لگا اپنا کم کر, مینو علی نہ دس, علی کتھے. حضرت علی نے مسکرا کے فرمایا پھر میں ہی علی ہوں. اس نوجوان نے کہا جا اپنا کم کر, تیرے کو روٹی نہیں چلائی جاتی اور وہ خیبر کا فاتح. حضرت علی نے بڑا عجیب جملہ کہا, فرمایا روٹی کھاتا ہوں جسم کی طاقت سے, جہاد کرتا ہوں ایمان کی طاقت سے. میرا جسم تو کمزور ہو سکتا ہے, علی کے ایمان کی طاقت کا دنیا مقابلہ نہیں کر سکتا. جب مقابلہ ہوا آمنے سامنے آئے. مرحب نے بڑی عجیب بات کی, مجھے دیکھنا ذرا میری بات ہے سمجھ میں آئی. مرحب نے بڑی عجیب بات کی, کہنے لگا علی پہلے بار میں کروں جو آپ کرتے ہیں. سبحان اللہ سبحان اللہ. اپنی جنگلی زبان سے جملہ کہہ رہے ہیں, شاید اچھے انداز نال تیرے دل سے چتر جائے. مرحب کہنے لگا علی وار میں کروں یا تم کرنا. حضرت علی نے فرمایا کر لا چاہ پورا. وہ نہیں توجہ میں کیا وار میں کرا یا تو کرنا. حضرت علی نے فرمایا کر لا چاہ پورا. جسیم تھا نا, کریل تھا, بہادر تھا. حسین آیا اور اس نے تلوار کا وار کیا, علی نے ڈھال پہ روکا. مجھے دیکھنا, ڈھال پہ روکا, دانت پیس کے غصے میں آ کے آپ سے باہر ہو کے غم و غصے کی لہر اپنا کے کہتے ہیں علی تو نے میرا وار روکا ہے. حضرت علی نے مسکرا کے فرمایا ہاں روکا ہے. اس نے کہا اب ذرا تو وار کر. علی نے فرمایا میں نے کل دیا ہے. اسی کو گھنٹیاں دی لڑائیاں نہیں لڑتے, سارا منٹا کا کھیل نہیں ہوتا, شکیتا کا کھیل ہوتا. تو اپنے آپ کو سوال میں وار کر دیتے. بس یہ کہنے کی دیر تھی, ایسے سر سے پاؤں تک دو حصوں میں تقسیم ہو کے دو طرف زمین پہ لاش تڑپتی نظر آئی. ایک علی کا مقابلہ دنیا نہیں کر سکتی. کیسے کہا جا سکتا ہے کہ ڈرنے والے تھے, ڈرنے والے ہوں تو یہ نبی کا عیب ہے. اس لیے میرا اور میرے اصحاب قرآن و سنت اور مسلمانوں کا عقیدہ ہے کہ نبوت اللہ کا چناؤ ہے, اللہ کے چناؤ میں عیب نہیں. اللہ کے چناؤ میں عیب نہیں. زور سے بولیے, اللہ کے چناؤ میں عیب نہیں. ایک جملہ کہہ دے ماں. سبحان اللہ. میں تھوڑے کو آیا پہلی بار اس مسجد میں, آج میرا دل کرتا ہے بھی ایک بج کے پانچ منٹ نہیں بلکہ 2:05 جمعہ پڑی. توجہ کریں بھائی, میں آپ کا زیادہ وقت نہیں لیتا, آپ توجہ کریں, میں بات کلوز کرنے کی کوشش کرتا ہوں. اچھا یہ نا تو بھی پوچھے. سبحان اللہ. خان صاحب تو پوچھے غصے ہوئے بیٹھے تھے. اچھا ماشاء اللہ. توجہ کریں بھائی, نبوت اللہ کا انتخاب ہے اور عقیدے کی بات ہے, نوٹ کریں, اللہ کا انتخاب بھی ہوتا ہے. اچھا ایک اور جملہ عرض کرتا ہوں, اللہ کے انتخاب میں تو عیب نہیں ہوتا. میں آپ سے پوچھتا ہوں, جس میں عیب ہو تو وہ اللہ کا انتخاب نہیں, جس میں عیب ہو وہ اللہ کا انتخاب نہیں, اور جو اللہ کا انتخاب نہیں تو وہ نبی بھی نہیں. اس الو کے پٹھے تو پوچھو کہ اگر تو نبوت کا دعویٰ کرنا ہے تو پہلے اپنی اگ کا علاج کروا لینا. نہیں تو بچوں میں نے کیا کہا, شک چشمے گل جس میں اتنا بڑا ہے, ذہن میں ہے, باطن میں ہے, حافظے میں ہے, عقل میں ہے, صحت میں ہے, جو اتنا بڑا عیب زدہ ہو تو وہ اللہ کا انتخاب بھی نہیں ہوتا. تو جو اللہ کا انتخاب نہیں وہ نبی بھی نہیں. زور سے بولیے, وہ نبی بھی نہیں. کوئی ان کے بعد نبی ہوا نہیں. ایمان کی بات ہے, زور سے بولیے, کوئی ان کے بعد نبی ہوا نہیں. ان کے بعد کوئی نہیں کہ خدا نے خود بھی تو کہہ دیا. نہیں, ان کے بعد کوئی نہیں, کسی ایسی ذات کا نام لو جو امین بھی ہو جو امام بھی ہو, کوئی مصطفیٰ کوئی مشتبہ. نہیں, ان کے بعد کوئی نہیں, کوئی ایسی ذات ہمارا کوئی ایسا نور ہمارا جہاں. نہیں, ان سے پہلے کوئی نہ تھا, نہیں ان کے بعد کوئی نہیں. ایک اور جملہ
گزارش کرتا ہوں جس کا انتخاب اللہ کرے, توجہ کرنا بڑی عجیب بات ہے, جس کا انتخاب رب کرے, نبی کا علم حتمی اور یقینی ہوتا ہے. نبی کا علم حتمی اور یقینی ہوتا ہے, اس لیے کہ نبی کے علم کی بنیاد عقل, تجربہ, تجزیہ اور مشاہدہ پہ نہیں ہوتی. نبی کے علم کی بنیاد براہ راست اللہ کی وحی پہ ہوتی. عقیدے کی بات نوٹ کریں, نبی کا علم حتمی اور یقینی ہوتا ہے. یہی وجہ ہے میرے آقا نے دنیا میں جتنی بھی بشیر گوئیاں ارشاد فرمائی سب پوری ہوئی, سب پوری. میدان احد میں میرے آقا نے چلتے ہوئے فرمایا تھا یہاں فلاں کافر قتل ہوگا, یہاں فلاں کو مارا جائے گا, یہاں فلاں کو تڑپایا جائے گا, جہاں فلاں کو گرایا جائے گا. صحابہ کہتے ہیں جس کا نام جس جگہ پہ آقا نے لیا خدا کی قسم وہ کافر اسی مقام پہ قتل ہوگا, اسی مقام پہ ترپا, اسی مقام پہ ذبح ہوا ہے. نبی کا علم حتمی اور یقینی ہوتا ہے, اس لیے کہ نبی کے علم کی بنیاد عقل, تجربہ, تجزیہ, مشاہدہ پہ نہیں ہوتی. نبی کے علم کی بنیاد اللہ کی وحی پہ ہوتی ہے. ہجرت کی رات میرے آقا اور جناب صدیق اکبر, یہ دونوں شخصیات جا رہے ہیں. ایک کافر نبوت کا تعلق کرتا ہے, چونکہ مکہ میں اعلان تھا جو نبوت کا سر لائے گا اسے 100 اونٹ انعام میں دیے جائیں گے. 100 اونٹ. ایک کافر ہے نبوت کا تحقق کرتا ہے, چلتے چلتے مجھے دیکھنا اللہ کے پیغمبر کو آن پہنچا. اس کافر کا نام سراقا ہے. عجیب و غریب واقعات ہیں سیرت کی کتابوں میں. ایک ایسا قاتل بھی تھا جو جناب صدیق کو جانتا ہے, نبوت کو نہیں جانتا. اس نے ان دونوں کو پایا اور جناب صدیق اکبر سے پوچھتا ہے آپ کے ساتھ کون جا رہا ہے؟ صدیق اکبر فرماتے ہیں یہ مجھے راستہ دکھا رہا ہے. صدیق میں تیری سوچ پہ قربان جاؤں, سوچا ہوگا اگر سچ بتاؤں اللہ کی امانت ہاتھوں سے جاتی ہے, اگر غلط بتاؤں تو صداقت پہ دھبا آتے. صدیق نے ایسا جواب دیا کہ صداقت بھی برقرار ہے, ذات نبوت بھی برقرار ہے. یہ کون ہے؟ فرمایا مجھے راستہ دکھا رہا ہے. اب بےمان نے یہ سوچا شاید ابو بکر کو دنیا کی منزل کا پتا نہیں, یہ شخص نے دنیا کا راستہ دکھا رہا ہے. ابو بکر کی خواہش تو یہ تھی کہ مجھے جنت کا پتا نہیں ہے, یہ رب کا پیغمبر ہے تو انگلی سے پکڑ کے ابو بکر کو جنت میں لے کے جانا. سبحان اللہ,